अफसानचा की रवायत पुरानी हिकायात और खलील जिब्रान के मक़ूलों से शुरू होती है। सैयद मोहम्मद अकील कहते हैं कि खलील जिब्रान के फ़िक्र पारे को आलमी अदब में सबसे छोटी कहानी यानी अफसानचा का नाम दिया गया है। अरबी अदब में भी बाकायदा इस सिंफ की रिवायत मौजूद है। D.H. शाह का अफसानचा सुनते हैं। उन्वान है फ़न। उसने नया नया चार्ज लिया था। कागजात खंगालते हुए एक लिफाफा उसके हाथ लगा। उसने लिफाफा देखा, वो खुला हुआ था, लेकिन उसमें ख़त मौजूद था। उसने ख़त निकाला, देखा ये किसी अफसाना निगार का ख़त था। उसने पढ़ा, लिखा था, अगर मेरा मुख्तसर अफसाना मयार पर पूरा उतरता तो ज़रूर शाया हो जाता। आपका तवील अफसाना जो इस माह के शुमारे में छपा है वो पढ़ने से ताल्लुक़ रखता है। दोस्तों ने उसे बहुत पसंद किया है। मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा है। इख्तिसार को उम्दगी से वुसअत देना बड़ी फ़न की बात है। एक और मुख्तसर अफसाना हाजिर खिदमत है। शायद फिर कोई अच्छा सा अफसाना पढ़ने को मिल जाए। मैं वाकई आपके फ़न का कायल हो गया हूँ। उसने ख़त को उलट पुलट कर देखा। ख़त 2 साल पुराना था, लेकिन वो अफसाना, उसका तो उन्वान भी बदल गया होगा। उसने सोचा और ख़त को फाड़ कर फेंक दिया। उसे यूँ लगा जैसे उसकी बहुत बड़ी मुश्किल आसान हो गई है। निशात यास्मीन खान का अफसानचा सुनते हैं। उन्वान है शॉर्टकट। उसे अपने बेटे के मुस्तकबिल की बहुत फ़िक्र थी। यहाँ तो बहुत से लोगों ने कमाई के लिए शॉर्टकट तलाश कर रखे थे। उसने भी एक खेल के मैदान पर कब्ज़ा करके शादी हॉल तामीर करवा दिया। उसकी आमदन में इजाफ़ा हो गया, मगर मोहल्ले के बच्चे गलियों और सड़कों पर खेलने पर मजबूर हो गए। एक दिन एक तेज़ रफ्तार ट्रक सड़क पर खेलते हुए बच्चों पर चढ़ गया। हलाक होने वाले बच्चों में उसका वो बेटा भी शामिल था जिसके मुस्तकबिल की खातिर उसने ये शॉर्टकट तलाश किया था। शगुफ्ता शफीक का अफसानचा सुनते हैं। उन्वान है कामयाब डॉक्टर। शाहिद के इंजीनियर बनते ही दुबई में जॉब घर वालों के लिए खुशी का पैगाम लाई थी। फिर मेडिकल की बारी आई, लेकिन मेडिकल रिपोर्ट ने शाहिद के होश उड़ा दिए। हेपेटाइटिस सी पॉजिटिव आया था। उसने दोबारा टेस्ट कराया कि कहीं लैब मशीन की गलती ना हो, लेकिन फिर वही रिजल्ट। रिसेप्शनिस्ट ने इशारतन कहा कि इस हॉस्पिटल में ही डॉक्टर नवाज हफ्ते भर की दवा से कामयाब इलाज कर देती हैं, लेकिन फीस 80,000 है। शाहिद
شاہد کے کسی دوسری لیب سے پوچھنے پر اس نے 3 دوسری لیب کا بتایا کہ وہاں بھی کرا کر دیکھ لیں، ان کی رپورٹ بھی مانی جائے گی۔ شاہد نے اگلے ہی دن 2 مختلف لیب سے ٹیسٹ کرایا، لیکن رپورٹ پازیٹیو ہی رہی۔ اس کے گھر میں اداسی اور آنسوؤں نے ڈیرے ڈال دیے۔ ایسے میں اس کی ماں کو نہ جانے کیا خیال آیا کہ اس نے نئے اسپتال سے پھر ٹیسٹ کرایا، لیکن نام شاہد کی جگہ شہزاد لکھوا دیا۔ اگلے دن جو رپورٹ ملی وہ بالکل نارمل تھی۔ وہ لوگ امیدوار کا نام رپورٹ کے ساتھ چاروں لیب میں فارورڈ کر کے بیمار ثابت کرنے کے بعد وہیں کے نام نہاد ڈاکٹر کی تگڑی فیس میں میٹھی گولیاں دے کے 1 ہفتے کے بعد ٹھیک رپورٹ دے دیتے، اور لوگ کہتے بڑی شفا ہے ان کے ہاتھ میں، کامیاب ڈاکٹر ہیں۔ ساجد سومرو کا افسانچہ سنتے ہیں، عنوان ہے اداسی۔ رات کتنی اداس ہے، ایک مایوس شخص 3 پیگ لگانے کے بعد فلیٹ کی بالکونی میں کھڑا رات کی خاموشی پر تبصرہ کرتے ہوئے کہنے لگا۔ رات نے ایک زوردار قہقہہ لگا کر جواب دیا، بے وقوف، اداس میں نہیں بلکہ تم ہو، تمہارے برابر والے فلیٹ میں تو میں رنگین لگ رہی ہوں۔ اگلا افسانچہ سنانے کے پہلے بتلانا چاہتا ہوں، آپ جانتے ہی ہیں کہ کہیں ادبی اصناف میں کوئی زیادہ دلچسپی لیتا ہے۔ بس کچھ لوگ ہیں جو ادب کے مختلف اصناف کی آبیاری میں لگے ہوئے ہیں۔ یہ چینل صرف اس لیے بنایا ہے کہ اردو کی اس صنف کو جسے نظر انداز کیا گیا، افسانچہ نگاری کی مشق کیا، سعادت حسن منٹو نے جس شکل میں اسے پیش کیا تھا اسی شکل میں واپس لانے کی جد و جہد میں مصروف ہوں۔ آپ سب سے استدعا ہے کہ اس کا حلقہ بڑھائیں، احباب کو ترغیب دیں کہ وہ افسانچے دیکھیں، سنیں۔ آپ سب کا ساتھ قائم رہے گا۔ اب چلتے ہیں اگلے افسانچے کی طرف۔ اب میں اپنا ہی ایک افسانچہ سناتا ہوں، عنوان ہے پکار۔ زرینہ کو اللہ نے حسین ترین بنایا تھا، اس کے رشتے تو بہت آ رہے تھے مگر گھر والوں کو پسند نہیں تھے، اس لیے کہ وہ سید تھے اور گاؤں والے انصاری شیخ قریشی۔ ان سے رشتہ کیسے کیا جاتا؟ وقت گزرتا رہا، وہ سپنے دیکھتی رہی، ساری رات کروٹیں بدلتی رہی اور وقت مٹھی میں بند ریت کی طرح پھسلتا رہا۔ بیٹی کے بالوں کی طرف نظر گئی تو ماں باپ کا کلیجہ منہ کو آنے لگا۔ بڑی مشکل سے دور کے ایک گاؤں میں رشتہ ملا۔ اس کے 2 بچے تھے۔ بیوی کا 1 سال پہلے انتقال ہوا تھا مگر برادری کا تھا، اس لیے فوراً ہاں کر دیا گیا۔ باجے گاجے کے ساتھ بارات آئی، خوب پٹاخے چلے اور وہ رخصت ہو گئی، مگر اگلی ہی صبح طلاق کا پروانہ پکڑے واپس لوٹ آئی۔ وہ حاملہ جو تھی۔